बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं मोहम्मद मुस्तफ़ा नाज़रीन करम, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। नाज़रीन, लंदन के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का भरपूर एहतजाज, दुनिया ने आंखों से देखा कि कौन सी ऐसी सबसे बड़ी जमात जो कि लंदन के अंदर इतना बड़ा मुजाहरा कर रही है। अहम तरीन तफसीलात इस हवाले से आपके सामने आगे चलकर रखता हूँ। इसके बाद कल मैं आपको एक वीला के अंदर खबर देने ही वाला था लेकिन नहीं दे सका, जिसके अंदर आप देखें कि मोहसिन नकवी साहब ने बरतानवी हाई कमिश्नर से रब्ता करके उन पाकिस्तानी लोगों के खिलाफ कार्रवाई करने का कहा जिन्होंने काजी फैसल साहब की गाड़ी के खिलाफ एहतजाज किया, या काजी फैसल साहब की गाड़ी के ऊपर थप्पड़ मारे थे या उन्हें गालियां दी थी। जो आपको याद होगा वो जो मुजाहरा एहतजाज चंद लोगों का किया गया था, तकरीबन 25 लोग बताए जा रहे हैं। उस हवाले से अहम डेवलपमेंट है वो भी आपके सामने रखता हूँ। मोहतरमा मरियम औरंगजेब साहिबा ने नवाज शरीफ साहब को झूठा करार दे दिया, लेकिन मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब मुस्लिम नून के सदर और कायद है, लेकिन मोहतरमा ये जो मरियम औरंगजेब साहिबा, ये जो पीआईए के हवाले से जो हाल ही में जो मामला स्कैंडल चल रहे हैं, इसके अंदर उन्होंने रगड़ा लगा दिया यहाँ पर नवाज शरीफ साहब को, यानी कि नवाज शरीफ साहब झूठे करार हो चुके हैं। क्योंकि इस हवाले से मैंने कल आपको बताया था कि पंजाब की हुकूमत एक नई एयरलाइन शुरू करने वाली है, और इस हवाले से औरंगजेब साहिबा के एक नई स्टेटमेंट निकल कर आ रही है, जिससे ये तो साबित होता है कि जी नवाज शरीफ साहब झूठे हैं या तो फिर मरियम औरंगजेब साहब झूठी है। इस हवाले से आगे चलकर गुफ्तगू करते हैं, अहम तीन तफसीलात ये भी मैं आपके सामने रखता हूँ। लेकिन एक और अहम तरीन मामला है शहरियार अफरीदी साहब, जो कि उस वक्त लंदन के अंदर मुजाहरे के अंदर शरीक थे, वो नाराज नजर आए। उन्होंने तनकीद करते हुए कहा कि मुझे माइक नहीं दिया गया। अहम तरीन मामला ये भी आगे चलकर आपके सामने रखता हूँ। और शहरियार अफरीदी साहब वहां पर क्या कर रहे हैं इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर, शहरियार अफरीदी साहब की इस वक्त झड़प चल रही है, ये मामला भी है। थोड़ा सा इस पर डिस्कस करते हैं ताकि आप आगाह कर सकूं कि मामला कहां तक पहुंचे हैं। इसके अलावा जिन लोगों के खिलाफ बरतानिया के अंदर कार्रवाई की जा रही है, उन लोगों का क्या कहना है, वो क्या करेंगे, इस हवाले से भी अहम तरीन तफसीलात है, ये भी आपके सामने रखता हूँ। दीगर अहम तरीन उमूर पर भी बात करते हैं। वीला की तफसील की जाने बढ़ने से पहले काइंडली अगर चैनल पर तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बेल आइकन पर लाजम क्लिक करें ताकि मेरी आने वाली वीडियो आप तक जल्द से जल्द पहुंच सके। नाज़रीन, सबसे पहले अहम तरीन मामला लंदन के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एहतजाज, क्योंकि कल इमरान अख्तर साहब को वजीराबाद के अंदर जो हमला हुआ था खान साहब के ऊपर कातलाना, और जो गोलियां लगी थी, उसे 2 साल मुकम्मल हुए। इस हवाले से यकजहती के लिए आप ये देखिए कि मुजाहरा किया गया, एक एहतजाज किया गया, भरपूर एहतजाज था। शहबाज गिल साहब ने वहां पर खिताब करके वहां पर लोगों के खून को गरमा दिया और ये कहा कि सिर्फ अगर 10,000 नहीं 10 लाख लोग रोडों के ऊपर निकल आएगा तो फिर एक जीएचक्यू से हेलीकॉप्टर निकलेगा और अडयाला जोड़कर इमरान खान साहब को रिहा कर दिया जाएगा। यानी कि अहम तरीन तफसीलात इदारों के ऊपर उन्होंने दबाव डाला, इदारों के ऊपर उन्होंने यहाँ पर ये चीज कही कि जो इदारे जिस तरह से ये मामला कर रहे हैं, और आज हमारी कौम जागी हुई होती तो पाकिस्तान इस तरह से ना होता। और एस्टेब्लिशमेंट के ऊपर भी उन्होंने काफी ज्यादा तनकीद की, और यहाँ पर जर्नेलों के ऊपर तनकीद की। पाक फौज हमारे है और हम कुछ चंद जर्नेलों की बात करते हैं जो कि वो काली भेड़ियां जिनकी वजह से जो फौजी इदारा है वो तबाह हो रहा है या बर्बाद हो रहा है। इनके अहम तरीन मुजाहरा था, जहां पर आप देखिए कि कितना बड़ा अहम तरीन मुजाहरा उस वक्त आप देखिए कि दुनिया देख रही है कि ये कौन लोग है, पाकिस्तानी लोग क्यों मुजाहरा करे, क्यों एहतजाज करे सिर्फ इमरान खान के लिए। लेकिन वहां पर शहरियार अफरीदी साहब के हवाले से बड़ा अहम तरीन मामला, शहरियार अफरीदी साहब की स्टेटमेंट निकल कर कि मुझे माइक नहीं दिया गया, मुझे तकरीर नहीं करने दी गई। तो उन्होंने तनकीद की उस वक्त मौजूदा कुछ लोगों के ऊपर, जो कि वहां पर मुंतजमीन भी आप कह सकते हैं, जो इंतजाम करने वाले, इसके अंदर शहबाज गिल, जुल्फी बुखारी और वहां पर अजहर मिशवानी साहब भी शामिल थे, जो उस एहतजाज के अंदर आपको लीड करते हुए दिखाई दे रहे। लेकिन वहां पर तकरीर नहीं करने दी गई तो शहरियार अफरीदी को, क्यों नहीं करने की मैं चलकर आपको बताता हूँ। लेकिन बहरहाल वो करें, मैं तकरीर करने आया भी नहीं था, मैं सिर्फ इमरान खान की वजह से आया था और मैं चले आ गया। उसके बाद मुझे माइक नहीं दिया गया। उस हवाले से उन्होंने अफसोस का इजहार करते हुए कहा कि जी तनकीद भी थोड़ी सी की कि मुझे दिया जाता और नहीं दिया गया, चले खैर मैं फिर यहाँ पर जो जिस वजह से आया था मैंने वो काम कर लिया इमरान खान साहब के बारे से। लेकिन शहरियार अफरीदी साहब का उन शुमार लोगों के अंदर होता है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर, यानी कि ये शेर खान मरवत ग्रुप या शानदाना गुलजार हो जाए, ये वाला ग्रुप, इसके अंदर फिर आप इन्हें भी ले लें, शहरियार अफरीदी साहब को, इनकी कुछ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप के साथ नहीं बनती। यानी कि कुछ अहम तरीन नाम है वो मैं लेना नहीं चाहता, क्योंकि आप ये देखिए कि अंदरूनी खबरें होती है, इस हवाले से बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स है, जहां पर अभी भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो पुराने सियासी वर्कर्स हैं तो उनकी अभी तक मौजूदा जो सीनियर तीन लीडरशिप है, या मैं ये कहूं कि कोर कमेटी के कुछ अरकान है या सियासी कमेटी या लीगल टीम के कुछ लोग हैं, मेंबर्स हैं, उनके साथ नहीं बनती। एक दूसरे के ऊपर इल्जामात भी लगाए गए हैं करोड़ों रुपए के, जी तुमने ये खाए, तुमने ये किए, तुमने वो किए। यानी कि और पार्टियों के अंदर जो झड़प होती है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर भी चल रही है। और इस वक्त शहरियार अफरीदी पाकिस्तान के अंदर नहीं है, वो बाहर गए थे अपनी बेटी का कोई दाखिला कराने किसी यूनिवर्सिटी या स्कूल के अंदर, तो अभी तक वो बाहर ही पाकिस्तान वापस नहीं आए।
تو یہ اہم ترین ڈیولپمنٹ ہے. میں اسی سے آپ اندازہ لگا لیں کہ کیوں شہریار فریدی صاحب اس وقت باہر ہیں، کیوں انہیں مائک نہیں دیا گیا. آپ اس کو آپ بہتر سمجھ پا رہے ہوں کہ میں جس کی بات کر رہا ہوں. تو ناظرین اس کے علاوہ جو اہم ترین ڈیولپمنٹ پی آئی اے کے حوالے سے، پہلے نواز شریف صاحب ہمیں یہ خبر دیتے ہیں کہ جی میری بیٹی نے مجھے فون کر کہا کہ کیوں ہم پی آئی اے کو خرید لیں، پی آئی اے کو ہم ایک نئی ایئر لائن بنا کر ہم آگے اس کو ڈیولپ کریں یا اس حوالے سے ایک نئی پنجاب ایئر لائن کا نام دے دیں. تو یہ خبر کس نے دی؟ یہ نواز شریف صاحب نے خبر دی تھی. اب محترمہ مریم اورنگزیب صاحب کہتی ہیں جو پی آئی اے خریدنے کے حوالے سے خبریں پھیلائی جا رہی ہیں کہ مریم نواز یا پنجاب حکومت پی آئی اے کو ڈیولپ کرنا چاہتی ہے، انہیں خریدنا چاہتی ہے، پنجاب ایئر لائن کا اسے نام دینا چاہتی ہے، یہ جھوٹی خبریں ہیں. اس کے اوپر کان نہ دہرائیں. یعنی کہ میاں محمد نواز شریف صاحب کی خبر کو وہ جھوٹا قرار دے رہے ہیں. محترم میاں محمد نواز شریف صاحب کی ویڈیو موجود ہے جہاں پر وہ بغیر ماسک لگا کر ریڈ ٹائی پہن کر بیٹھے ہوئے وہ یہ خبر دے رہے کہ جی مریم نواز میری بیٹی نے مجھے یہ کہا کہ کیوں نہ ہم پی آئی اے کو خرید لیں. اب میاں محمد نواز شریف صاحب یہ تو جھوٹے ہو سکتے ہیں، یہ تو محترمہ مریم اورنگزیب جھوٹی ہو سکتی ہے بطور، کیونکہ اگر میں یہاں پر بات کرتا چلوں اب وفاقی ایک وزیر ہے مریم اورنگزیب، صوبے کی بھی ایک وزیر ہے، تو میری نظر کے اندر نواز شریف صاحب کی کوئی بھی حیثیت نہیں ہے کیونکہ ان کا وہ صرف ایک ایم این اے ہے پارلیمنٹ کے اندر. اس کے علاوہ وہ ایک مسلم لیگ کے صدر بھی ہیں. لیکن اس میں اگر حکومتی سطح کے اوپر دیکھا جائے تو حکومتی سطح کے اوپر مریم اورنگزیب نے بیان دیا کہ میں حکومتی سطح کی طرف سے بیان دے رہا ہوں کہ یہ ساری خبریں جھوٹی ہیں، مریم نواز کوئی پی آئی اے نہیں خرید رہی، اس کے اندر کوئی بھی سچائی نہیں ہے. ہاں ایک علیحدہ ایئر لائن شروع کرنے کی بات کی جا رہی ہے لیکن یہاں پر انہوں نے سیدھی سیدھی اس بات کو جھوٹا قرار دیا. تو کیا نواز شریف صاحب جھوٹ بول رہے تھے کہ میری بیٹی نے مجھے فون کر کے پی آئی اے کو خریدنے کی بات کی؟ یعنی کہ پھر تو نواز شریف صاحب کو جیل کے اندر ہونا چاہیے کیونکہ حال ہی میں جو قانون سازی کی گئی اس حوالے سے کوئی بھی اگر میڈیا کے اوپر خبریں جھوٹی پھیلائے گا اسے تو اس قانون کے تحت ایف آئی اے حراست میں لے گی، اس کے خلاف کارروائی کی جائے گی. تو محترم نواز شریف صاحب کو جیل کے اندر ڈالا جائے، کارروائی شروع کی جائے. اب یہاں پر تو ان کے ہاتھ پاؤں پھولنے لگ جائیں گے. وہ کارروائی تو ہوگی جی صرف ان لوگوں کے ساتھ جو حق اور سچ کی بات کی جاتی ہے. نواز شریف صاحب کے خلاف بھی کارروائی کی جائے، میرا یہ اس کی اوپر اپنی ذاتی رائے ہے، لیکن یہاں پر مجھے نہیں لگتا کہ نواز شریف صاحب کے خلاف کارروائی کی جائے گی. آپ یہ دیکھیں بڑا اہم ترین معاملہ ہے. قائد کہہ رہے کہ جی میری بیٹی نے مجھے فون کر کے ایئر لائن خریدنے کا کہا اور اس کے نیچے کی وزیر کہہ رہے کہ نہیں مریم نواز کے خلاف یہ جھوٹی خبریں پھیلائی جا رہی ہے، جو اس کا باپ ہے وہ جھوٹی خبریں یعنی کہ پھیلا رہے ہیں، کہ نواز شریف صاحب جھوٹی خبریں پھیلا رہا ہے، یہ تاثر دیا گیا ہے. اس حوالے سے میں نے آپ کو کل بھی بتایا تھا کہ پنجاب حکومت ایک نئی ایئر لائن شروع کرنا چاہ رہی ہے، یعنی کہ جہاں پر آپ تعلیم نہیں دے سکتے، جہاں پر آپ اپنے ملک کے اندر اسپتال نہیں بنا سکتے اور اپنے علاج کے اپنے گلے کے انفیکشن کے لیے آپ پاکستان چھوڑ کر برطانیہ آ رہے ہو اور وہاں پر آپ ایک نئی ایئر لائن شروع کرنے کی کوشش کریں کہ بیڑا غرق کر دیا اپنے ملک کا اور وہاں پر ایک نئی ایئر لائن شروع کر کے وہاں پر بھی بیڑا غرق کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. اور بہرحال محسن نقوی صاحب کے حوالے سے جو خبر تھی میں نے کل آپ کو ویلا کے اندر دینا چاہ رہا تھا لیکن میں بھول گیا، لیکن اب اس ویلا کے اندر آپ کو دے دیتا ہوں کہ محسن نقوی صاحب نے برطانوی ہائی کمشنر سے رابطہ کر کے جو 25 تقریباً لوگ تھے جنہوں نے یہاں پر قاضی فیض صاحب کے خلاف احتجاج کیا تھا، وہ جو گاڑی والا واقعہ تھا آپ کو یاد ہوگا، حال ہی میں جو لیٹسٹ سکینڈل آیا اس سے پہلے والا واقعہ، اس کے اندر محسن نقوی صاحب نے یہ ماور کرایا کہ جی برطانوی ہائی کمشنر کی ان لوگوں کے خلاف کارروائی کی جائے اور لگ بھی رہا کہ جی کارروائی ہوگی. لیکن اگر ان لوگوں سے بات کی جائے کہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ جی آپ کو کوئی ڈر اور کوئی خوف، لیکن انہیں کوئی بھی ڈر خوف نہیں ہے. کچھ قانون دان ہے، کچھ وکلا جن سے بات ہوئی تو پھر ان کا ایک موقف سامنے نکل کر رہا ہے. اگر ان لوگوں نے ان کے پاسپورٹ شناختی کارڈ بھی بلاک کر دیے یا برطانیہ کے وہاں پر لوگ جو وہاں پر انتظامی کارروائی کی بھی جاتی ہے لوگوں کے خلاف تو پھر وہ عدالتوں کے اندر اڑ جائے گی. جو کہ برطانوی نیشنلٹی رکھتے ہیں وہ تو وہیں پر ہی کارروائی ہوگی، جو برطانوی نیشنلٹی نہیں رکھتے جو کہ ورک ویزا کے اوپر برطانیہ کے اندر موجود ہے، اگر ان کے پاسپورٹس اور شناختی کارڈ بلاک بھی کیے جاتے ہیں تو پاکستان کی عدالتیں انہیں فوری طور کے اوپر ریلیف دے دیں گی. اس طرح نہیں ہو سکتا کہ ایک احتجاجی مظاہرہ کیا جائے، کسی شخص کو گالیاں بھی دے جائے، پھر اس کے صورت کے اندر آپ پاسپورٹس اور شناختی کارڈ بلاک کر دیں. یہ نہیں ہوتا، بالکل بھی ایسا نہیں ہو سکتا. یہ اہم ترین ڈیولپمنٹ نکل کر آئی ہے جہاں پر محسن نقوی صاحب اور برطانوی ہائی کمشنر کے درمیان جو رابطہ ہو یہ میں نے آپ کے سامنے رکھ دیا. لیکن اس کے حوالے سے ایک اور بھی اہم ترین معاملہ میں آپ کے سامنے رکھتا چلوں کہ اس وقت آج کے دن اہم ترین قانون سازی کی جا سکتی ہے پارلیمنٹ کے اندر. میں نے کل کی ویلا کے اندر بھی آپ کو خبر دی تھی اور یہ پارلیمنٹ کے جو ایم این ایز ہے جو مسلم لیگ نون کے یا پیپلز پارٹی سے تعلق رکھتے ہیں انہیں اپنی حاضری یقینی بنانے کا کہا گیا کہ وہ پارلیمنٹ کے اندر آج کے دن کے اندر موجود ہو. اور جو بل پیش کیا گیا تھا دہشت گردی عدالت کے حوالے سے یا یہ جو 25 تعداد کرنے کے سپریم کورٹ پاکستان کے ججز کے یہ آج منظور کرایا جا سکتا ہے پارلیمنٹ سے، کیونکہ کل چیف جسٹس یاسر صاحب نے جوڈیشل کمیشن کا اجلاس طلب کر رکھا ہے، وہاں پر بھی ایک بہت بڑا دنگل سجنا ہے، وہ معاملہ بھی ہے. اور آج منافع صاحب کے حوالے سے اہم ترین مقدمات عدالت کے اندر لگے ہوئے ہیں، وہ بھی معاملات ہیں. دیگر اہم ترین ڈیولپمنٹس انشاءاللہ اگلے ویلا کے اندر آپ کے سامنے رکھوں گا جہاں پر بہت اور دیگر عدالتی امور کے اوپر بات چیت کریں گے.
آپ کو بتاؤں گا کہ عدلیہ اس وقت کہاں پر کھڑی ہوئی ہے، کہاں پر اس وقت پاکستان کے چیف جسٹس یحییٰ فریدی صاحب اس وقت اس حکومت کو بڑا ٹف ٹائم دے رہے ہیں، جہاں پر یہ شہباز حکومت ہو جائے یا محترمہ مریم نواز صاحبہ ہو جائے، کہ آپ دیکھیے ان کی شکلیں دیکھیں، 26ویں آئینی ترمیم کرنے کے بعد بھی ان کو اب ذلت اور رسوائی کا سامنے ہے، یہ اور قانون سازیہ کرنے کے لیے تیار ہو چکے ہیں۔ 26ویں ترمیم کے حوالے سے بھی خبر نکل کر آ رہی ہے، اس ترمیم کے حوالے سے بھی اس دورانیہ ہفتے کے اندر ہی ایک بڑی اور ترمیم یا ایک اور بڑی قانون سازی لائی جا سکتی ہے۔ ابھی تک یہی معاملات، ان سارے معاملات پر آپ کی کیا رائے ہے؟ مجھے کمنٹ کے اندر ضرور کہا کریں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے جی شکریہ۔